अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बलूचिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल, इस सूरत हाल के हवाले से मुख्तलिफ पार्टियों का मौक़िफ़ और बिलखुसूस वो सूबाई लेवल की कॉमप्रस पार्टियाँ जिनका हमेशा से बलूचिस्तान के हवाले से गहरा कंसर्न रहा, जिन्होंने बारहा वफाकी सतह पर भी और उसके बियॉन्ड जाकर भी अपने हकूक़ के मुतालबात किए। बलूचिस्तान का मसला नाज़रीन पूरे मुल्क में इसको इंतहाई हसास नौइयत के हवाले से देखा जा रहा है, लेकिन इस मसले के हवाले से हमने देखा कि वफाकी पार्टियों का एक बहुत मजबूत स्टांस है, वो मुख्तलिफ मौक़िफ़ भी इस हवाले से रखते हैं। बलूचिस्तान इस वक्त हम मौजूद हैं, मुख्तलिफ पार्टियों से मिल रहे हैं, यहाँ की सियासी, यहाँ की मजहबी और दीगर जमातों से हमारी बात हो रही है। इस वक्त बलूचिस्तान की अगर हम बात करें, यहाँ की सियासी निज़ाम की बात करें, तो एक पार्टी का नाम इंतहाई अहम है। अगर हम कहें कि इस वक्त पूरे मुल्क की नज़रें, अगर बलूचिस्तान पर हम बात करते हैं तो पूरे मुल्क की नज़रें एक जमात के हवाले से, एक जमात पर लगी हुई है किसी फैसले के हवाले से, तो वो जमात है BNP मेंगल, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल। एक इंतहाई अहम पार्टी बलूचिस्तान की सियासत की। BNP मेंगल के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि BNP मेंगल के जो आला तरीन इस वक्त लीडरान हैं वो मुल्क से बाहर हैं। सरदार अख्तर मेंगल साहब इस वक्त दुबई में मुकीम हैं, सना बलोच भी मुल्क से बाहर हैं, और BNP मेंगल इन हालात में बलूचिस्तान की जो सियासत को किस तरह मेंटेन किए हुए हैं, ये हम बात करेंगे। हमारे आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर जहांज़ेब जमालदीनी। आप कायम मुकाम सदर हैं BNP मेंगल के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम बलूचिस्तान पूछता है में खुशामदीद कहते हैं। बहुत नवाज़िश जी आपके आने का और हमें मौका देने का। जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मौका दिया। डॉक्टर साहब, बलूचिस्तान का जो नाम है आप इस वक्त, अगर हम ये कहें कि किसी दौर में इस नाम को एक इलाके के हवाले से लिया जाता था, एक सूबे के हवाले से लिया जाता था, लेकिन ये कहें कि जब किसी मसले की बात करते हैं पूरे मुल्क में, जब बलूचिस्तान किसी की ज़ुबान पे आते हैं तो चेहरे पर अफसोसगी छा जाती है और लोग परेशान हो जाते हैं कि बलूचिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा। BNP मेंगल अहम तरीन सियासी जमात है। अगर हम पाकिस्तान की तारीख की बात करें और बलूचिस्तान की पाकिस्तान के साथ तारीख की बात करें तो BNP मेंगल का नाम नुमाया रहता है हर हवाले से, सियासी और जमहूरी स्ट्रगल के हवाले से। BNP मेंगल इस वक्त बलूचिस्तान में किस जगह पर खड़ी? निहायत अहम सवाल भी है और मुश्किल भी है। देखिए, बलूचिस्तान की जो सियासी हालात और यहाँ पे समाजी और जोग्राफियाई हालात आपके सामने हैं। बलूचिस्तान की मतलब लोग महसूस करते हैं और हम सब महसूस करते हैं कि 64 साल की महरूमियों और महकूमियों ने बलूचिस्तान के लोगों को इस हद तक जो है ना स्क्वीज़ किया हुआ है, इन्हें जो है ना मार्जिनलाइज यानी दीवार से इन्हें लगा चुके हैं कि यहाँ पे सिचुएशन जो है निहायत दिगरगू हैं और हालात जो है ना आज उस अंदाज में आप उसे परख नहीं सकते जिस अंदाज में इससे पहले हुआ करते थे। आप खुद सन ऑफ सॉइल हैं, आपको पता है कि यहाँ पे कल के हालात क्या थे, आज के हालात क्या हैं। और फिर आपको तो पता होना चाहिए कि जो नफ़रतें बढ़ती हैं वो जो है वो एक दिन में नहीं होती। अगर एक जो है बिल्कुल, मैं अक्सर मिसालें दिया करता हूँ कि एक सील्ड कमरे में जो है ना उसे आप एक हफ्ते में अगर शीशे पर हाथ लगा लें तो वहाँ पर मट्टी की तह नहीं होगी। अगर 3 महीने के बाद उस पर आप जो है ना हाथ लगा लेंगे तो एक मट्टी की तह आपको मिलेगी साफ शीशे पे, सील्ड कमरे में। इट मीन्स जो है ना ये चीज़ें जो है ना गुज़िश्ता इतने अरसे के बाद जो है जमा हो चुकी हैं नफ़रतें। तो बलूचिस्तान की जो नफ़रतें इस वक्त जो है ना स्टेट और स्टेट के जो है ना उन एलिमेंट्स से, अक्सर जो स्याह सफ़ेद के मालिक है, वो इस हद तक पहुँच चुकी हैं ये 60-64 साल महरूमियों के बाद। मतलब यहाँ के ड्रेनेज की जो है वसाइल की ड्रेनेज, साहिल की ड्रेनेज और दीगर जितनी भी चीज़ें उन्हें जो है ना ड्रेन करने पे तो सब जो है ना मुत्तफिक हैं, लेकिन देने पे जो है ना आज तक जो है ना कोई मुत्तफिक नहीं कि इनको दिया जाए। फेडरल सब्जेक्ट में प्रोविंशियली और दीगर जो है ना जितने भी फेडरल अदारे इंक्लूडिंग मिलिट्री और पैरामिलिट्री जितने भी तंजीमें हैं, या जो है ना आपकी स्टील मिल, या जो है वापडा, या जो है सुई साधन, इनमें उन्हें इस हद तक महरूम रखा गया कि लोगों ने अब महसूस किया कि भाई हमें मिलना तो कुछ है ही नहीं। तो बेहतर ये है कि हम मर के भी जो है ना अपने वो हकूक़ हासिल कर लें। इस तरह की जद्दोजहद उन्होंने शुरू की है, निहायत ही मायूसी के आलम में। वो जो लोग गए हैं पहाड़ों पे, उनका ताल्लुक मेरे से तो नहीं है, मैं उनके डिसिप्लिन में नहीं, मैं उनके, लेकिन उनकी मैं बात करता हूँ उस हद तक पहुँची। अब मैं जो है जिस जो सियासत मैं कर रहा हूँ, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मुझे कितने नफरों का जवाब दिया जा रहा है। मैंने जो है ना जो बात की वो जमहूरी बात की, मैं जमहूरी अंदाज में अपनी सियासत करता चला आ रहा हूँ। इस तकलीफ के बायस कि मेरे जो है ना 40 बंदे इस वक्त शहीद कर दिए गए, जिसमें से पार्टी के सरकर्दा रहनुमा हबीब जालिब शहीद जो हमारे पार्टी के सेक्रेटरी जनरल थे, नूरुद्दीन मेंगल जैसे आदमी जो हमारे पार्टी के सेंट्रल कमेटी के मेंबर थे, उसी अंदाज में जो है ना आपके सलाम मेडू के निहायत ही अहम जो है ना हमारे लायर थे। तो इस जैसे जो है ना सैकड़ों आदमियों को शहीद किया गया, उन्हें जो है ना उठा के ले गए। आज तक लोगों की लाशों का भी नहीं पता कुछ जिंदा है मरे। तो मैं इसमें बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को जो है ना देख रहा हूँ कि हर तरफ से जो है ज़ेर याताब, स्टेट उससे नाराज, हमारे अपने लोग भी उससे नाराज। उसकी वजह मेरे लोग कहते हैं कि भाई हम हमारे मेयार के मुताबिक आप सियासत नहीं कर रहे हैं, और स्टेट कह रहा है कि भाई आप मेरे कंट्रोल में क्यों नहीं आ रहे, आप मेरे कंट्रोल में होंगे तो आप हमारे आपकी जो है ना सब चीज़ें जितनी भी आपकी डिमांड्स है वो फुलफिल होंगी।
پیش کرتے ہوں گے دیگر پارٹیوں کے ساتھ. فرمائیے گا جیسے کہ آپ نے خود فرمایا کہ 64 سال کے مسائل ہیں. نواب اکبر بگٹی کی شہادت کے بعد تیزی سے حالات بگڑے. سردار صاحب اس دوران وطن واپس بھی آئے, ان پہ کیسز بھی بنے, انہوں نے قید بھی ہوئی, پھر دوبارہ وطن سے اس وقت باہر ہیں, ملک سے باہر ہیں, صوبے سے بھی باہر ہیں. یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جو دو طرح کی اسٹرگل چل رہی ہے, ایک تو سیاسی جمہوری ایک طریقہ کا جس میں آپ اور دیگر قوم-پرست جماعتیں شامل ہیں, ایک اسٹرگل چل رہی ہے جو اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ پہاڑوں پہ ہیں, وہ اسٹیٹ سے بغاوت کے عنصر میں وہ اسٹرگل کر رہے ہیں. آپ کا سٹانس ایک پولیٹیکل یا جمہوری سٹانس ہے, ان کا ایک سٹانس ہے کہ وہ وفاق کے آئین کو نہیں مانتے. اسٹیٹ اس وقت جو طریقہ کار کے تحت چل رہی ہے, موجودہ حکومت کے آنے کے بعد پھر سے معافی مانگی گئی ہے, اے پی سی کی بھی بات کی جاتی ہے, مذاکرات کی بھی بات کی جاتی ہے. یہ فرمائی گیا کہ اب تک مذاکرات کے لیے آپ لوگوں سے کتنا رابطہ کیا گیا حکومت کی جانب سے؟ مذاکرات کی عجیب سی بات ہے, یہاں پہ کچھ چیزیں جس طرح رسمن کی جاتی ہے نا, مشرف صاحب نے جو ہے انہوں نے بھی معافی مانگی, اور معافی کے بعد انہوں نے کہا ایسے ہٹ کیا جائے گا آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا, اور ہٹ انہوں نے لٹرلی کیا. اور ہمارے جو ہے نا مجھے حیرانگی ہے کہ ہمارے جو ہے زرداری صاحب جو ہی پہنچے صدر بننے سے پہلے انہوں نے بلوچستان سے معافی مانگی. تو ہم نے ان سے سوال کیا پرسنلی, مطلب آمنے سامنے, میں نے ان سے پوچھا ایک دفعہ نے دبئی میں نے کہا کہ آپ یہ بتائیں کہ 73 میں جو غلطیاں یہاں پہ پیپل پارٹی نے کی تھی, جو زیادتیاں کی تھی, جو ملٹری آپریشن کی تھی, کیونکہ ہمارے یہاں ملٹری آپریشن 5واں ملٹری آپریشن چل رہا ہے, اور 73 سے 76 سے جو ملٹری آپریشن آپ نے کی تھی اس کی معافی آپ مانگ رہے ہیں, یا آئندہ آپ کچھ کرنے جا رہے ہیں اس کی معافی مانگ رہے ہیں. تو ذرا کچھ پریشان ہو گئے, کہتے نہیں میں ذرا کوشش یہ کر رہا ہوں کہ بلوچستان کے لوگ جو ہے نا نہایتی تکلیف میں قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کے وسائل ڈرین ہو چکے ہیں, ان کی زیادتی ہو رہی ہے, ملٹری آپریشن ہو چکا ہے, یہ وہ فلانا, لوگ پابندی سالہ, اس کنٹیکس میں کر رہا ہوں. اب یہ آج کل گالی بن چکی ہے بلوچستان کے لوگوں سے. اگر کوئی معافی مانگنے کی کوشش کرے یا اس طرح کی بات کرے, لوگ جو ہے نا نہایتی نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار یہ مذاق ہمارے ساتھ 64-65 سالوں سے آپ کیا کرتے چلے آ رہے ہیں. اب دوسری بات یہ ہے کہ بلوچستان کے جو مذاکرات کی بات, جتنی بھی کمیٹیاں بنا ہے, مطلب کمیٹیوں کو آج ایک دیکھو جیسے کہ ایک گالی یا پتھر پھینک رہے ہیں کسی کے جو ہے نا ماتھے پہ مانگ رہے ہیں. بھائی کتنی کمیٹیاں آپ نے بنائی ہیں, آپ اس سے پوچھے کمیٹیوں والوں سے, آپ ان سے جا کے پوچھ لیں کبھی آپ نے آگے ڈاکٹر جہاں زیب قائم مقام صدر ہیں گزشتہ 6 سال سے. اختر مینگل جیل میں تھے تبھی میں قائم مقام صدر تھا, اب بھی وہ باہر ہے, میں قائم مقام صدر ہوں. آج تک کسی نے میرے سے بات کیا, میرے پارٹی کے کسی سرکردہ رہنما سے بات کی نہیں, نو وے. وہ یہاں پہ آ کے فوری طور پہ جو گورنر ہاؤس اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اپنے دوستوں سے بات کر کے واپس چلے جاتے ہیں. یہ ویسے ٹیلی ویژن میں جو ہے نا بڑے بحث و تمہیز باتیں, مجھے افسوس ہوتا ہے آپ کے جرنلسٹ دوستوں سے بھی کچھ عجیب سی جو ان کی پریزنٹیشن ہوتی ہے, اور ڈسکشن کرتے ہیں, دیکھیں ان کو اتنے دے رہے ہیں, ان کے پاس جا رہے ہیں, ان سے معافی مانگی گئی ہے, ان کی رائلٹی مل رہی ہے, سرداروں کو رائلٹی مل رہی ہے, سردار اپنے علاقوں میں کام کرنے نہیں دے رہے ہیں, وغیرہ وغیرہ پروپیگنڈا کر کے ہمارے جو ہے پنجاب کے بھائیوں, سندھ کے بھائیوں, صوبہ پختونخوا کے بھائی ہیں, دیگر عالمی جتنے بھی جو ہے نا لوگ ہیں یا ممالک ہیں, ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے ذہن میں جو ہے نا دوسری چیزیں ڈالتے ہیں. اگر ہم سے جو ہے نا پوچھنے والا تو کوئی میرا خیال آج تک ہے. آپ کے نیشنل ٹیلی ویژن کی جتنے آپ کی ٹیلی ویژن سمیت آپ پہلی بار ہمارے پاس آئے ہیں, بڑی شاید ہے, وہ تو ہم سے پوچھتے بھی نہیں ہیں, انہیں تو پتہ نہیں ہوتا. جب ہم کیس پریزنٹیشن کرنے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر پابندی ہے, اوپر سے بھی آپ ان کے پاس نہیں جائیں. یہ جو بولیں گے اس میں پنجاب کو پتہ چلے گا, سندھ کو پتہ چلے گا کہ اصل سچویشن کیا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ جو اصل صورتحال ہے اس وقت بلوچستان کی, میڈیا بھی آپ سمجھ سکتے ہیں ایک قسم کی ایک کباط سے گزر رہا ہے, جیسا کہ آپ بھی فرما رہے ہیں کہ نہیں آ پاتے. اس وجہ سے صحیح صورتحال ہے بلوچستان کے حوالے سے, وہ پنجاب سندھ اور خیبر کے عام عوام کو پتہ ہے, عام آدمی کو کہ صحیح کیا ہو رہا ہے. یہاں سے جب یہاں پنجاب کے حوالے سے شکایت آتی ہے, ہمیشہ پنجاب سے شکایت کی گئی ہے, ایک ان کی ایک چھوٹی موٹی شکایت ہے, چھوٹی موٹی سمجھ لیں. اس میں یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہاں پنجابی مزدوروں کو, پنجابی پروفیسرز لیکچررز کو جو یہاں کے سسٹم کو مضبوط کر رہے تھے, تعلیم دے رہے تھے, جن کی خدمات تھی, ان کو قتل کیا گیا ہے, ان کی لاشیں وہاں بھیجی گئی, جس کی ذمہ داری جو ہے وہ جو بلوچ علیحدگی پسند تنظیم انہوں نے بھی قبول کی ہے. لیکن ان کو گلہ ہے, ان کو گلہ یہ ہے کہ پی این پی مینگل یا دیگر بلوچ پارٹیوں نے ان کی اس طرح مذمت نہیں کی, ان ہونے والے جتنے بھی قتل ہوئے, ظلم ہوا, اس کی مذمت انہوں نے نہیں کی. آپ سمجھتے جو قتل ہوئے یہاں پنجابی مزدور, لیکچررز, پروفیسرز, وہ اقدام قابل مذمت تھا؟ دیکھیے موسم, سب سے اہم چیز جو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جب مواقع, آپ الیکٹرانک میڈیا میں ہمیں موقع نہیں ملے گا تو آپ کیسے اپنی جو ہے نا کیس پریزنٹیشن کیسے کریں گے, اب ابھی بات کیسے پہنچائیں گے, ہم کنڈمنیشن کون سے ذرائع سے کریں. ریجنلائز ہو چکے ہیں آپ کے جو ہے نا پرنٹ میڈیا. صحیح, یہاں کی جو ہے نا میڈیا ہے, آپ کے پاس جنگ ہے, مشرق ہے یا ایکسپریس ہے, یہاں کی خبر کراچی والوں کو نہیں پتہ, یہاں کی خبر لاہور, کراچی, اسلام آباد یا فیصل آباد ان کے تم دوستوں کو نہیں پتہ, کیونکہ یہاں فقط جو ہے نا بلوچستان کی خبریں آتی ہیں اور وہاں پنجاب کی, وہاں سندھ کی ہوتی ہے. یہ جو ہے نا سیگریگیٹ کیا ہوا ہے, الگ کیا گیا ہے پہلی بار. اور جو سب سے اہم میڈیا الیکٹرانک میڈیا, الیکٹرانک میڈیا میں آپ کے جو ہے نا بلوچستان نیشنل پارٹی کے مواقع, تو میرے خیال میں جو ہے نا آپ کے کبھی کبھی جب اس طرح کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے انٹرنیشنلی ریلیٹڈ ٹو بلوچستان, اختر مینگل کو بلا لیتے ہیں, کبھی جو ہے نا فون پہ 2-4 باتیں ان سے پوچھ لیتے ہیں, ہمیں تو کوئی پوچھتے ہی نہیں. اب دیکھیں نا, ہم تو آج بھی یہ کہہ رہے ہیں آپ کے ٹیلی ویژن کے توسط سے
ہم تو کہتے ہیں ہر اس قتل کی ہم نے مذمت کی ہے، ہر اس نہتے ناگناہ اور بیچارے اور مظلوم آدمی اسے سمجھتے ہوئے اس کی ہم نے مذمت کی ہے، اور ہم آپ کے چینل سے بھی ہم نے مذمت کی ہے، اور یہ یہاں پہ آ چکی ہیں۔ اب غضب یہ ہے کہ میں پنجاب کے بھائیوں کو یا سندھ کے بھائیوں کو یا پختونخوا کے بھائیوں کو یہ خبر کیسے پہنچاؤں فرسٹ آف آل۔ اب لیکن سوال یہ پیدا، ایک طرف اگر میں اسے جو ہے نا اس کی مذمت کرتا ہوں، دوسری طرف سے میرے جو ہے نا قوم کی لاشیں گر رہی ہیں، اور پیرللی جو ہے نا لاشیں نہیں گر رہی ہیں، لٹرلی وہاں پہ جو ہے نا اگر آپ کو میں اب تو یہ ہوتا مجھے پہلے پتا چلتا، میں آپ کو جو ہے نا فوٹوگرافس دکھاتے جس انداز میں جو ہے نا آپ کی گن شپ ہیلی کاپٹر اور دیگر انہوں نے بمباری کیے، لوگوں کے ٹکڑے ٹکڑے بنا دیے، ان کے مختلف اس سے جو ہے نا وہاں پہ انہیں کلیکٹ کرنے سے جو ہے نا ان کے فیملی کے لوگ رہے۔ اب اس کو میں اس کیس کو میں کیسے پریزنٹ کروں؟ میں جب اس کی مذمت کرتا ہوں تو وہاں پہ میرا دل دکھتا ہے کہ میرے بندوں کو جو ہے نا اس طرح ینگز کو آپ جو ہے نا پکڑ کے لے کے دوسرے دن اس کی لاش جو ہے نا پھینک دیتے ہیں کسی کونے میں۔ اب یہ جو ہے اس طرح کی گناہیں مہذب معاشرے میں یہ نہیں ہوتا۔ اگر آپ اسے بدلہ سمجھتے ہیں کہ میں کسی پنجابی کا یا کسی جو ہے نا اردو اسپیکنگ کا بدلہ اس انداز میں لینے جا رہا ہوں، آپ تو جو ہے نا مجھے فائدہ دلا رہے ہیں، مجھے نقصان نہیں دلا رہے ہیں، آپ تو جو ہے نا مجھے ری انفورس کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات ہے بلوچستان نیشنل پارٹی، انہیں جو ہے نا آپ جس انداز میں سکویز کرا رہے ہیں، تو آپ اگر میرے ڈسپلن میں میرے لوگ نہیں ہوں گے، میرے کنٹرول میں نہیں ہوں گے، تو الٹیمیٹلی انہوں نے تو اپنا راستہ ناپنا ہوگا، یا تو وہ جو ہے نا باہر بھاگیں گے یا جو چپ ہو کے رہیں گے۔